बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। सन 6 में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा के इरादे से मक्का तशरीफ ले जा रहे थे। कुफ़ार मक्का को उसकी खबर हुई और वो उस खबर को अपनी जिल्लत समझे, इसीलिए मुज़ाहमत की और हदीबिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुकना पड़ा। जान निसार साहबा रदी अल्लाह ताला साथ थे, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे। लड़ने को तैयार हो गए, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सिला सलाह की कोशिश की और बावजूद साहबा रदी अल्लाह ताला की लड़ाई पर मुस्तैदी और बहादुरी के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की उस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को कबूल फरमाया। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें ज़रूर शेयर करो। इससे हमें बहुत अच्छी सीख मिलती है, क्या पता हमारी और तुम्हारी आखिरत भी समझ जाए। साहबा रदी अल्लाह ताला को उस तरह दब कर सलाह करना बहुत ही नागवार था, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जानिसार थे और फर्मा बरदार थे। इसलिए हजरत उमर रदी अल्लाह ताला जैसे बहादुरों को भी दबना पड़ा। सलाह में जो शर्तें तय हुई, उन शर्तों में एक शर्त यह भी थी कि काफिरों में से जो शख्स इस्लाम लाए और हिजरत करे, मुसलमान उसको मक्का वापस कर दें, और मुसलमानों में से खुदा का वास्ता अगर कोई शख्स मर्तद होकर चला आए तो वो वापस ना किया जाए। ये सलाह नामा अभी तक पूरा लिखा भी नहीं था कि हजरत अबू जंदल रदी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर उस उम्मीद पर पहुँचे कि उन लोगों की हिमायत में जाकर उस मुसीबत से छुटकारा पाऊंगा। उनके बाप सुहेल ने, जो उस सलाहनामा में कुफार की तरफ से वकील थे और उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, फतह मक्का में मुसलमान हुए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के मुसलमान जो मुसलमान कलमा पढ़ा है, दोस्तों जो बैत लेके बैठे हैं वो छोड़ रहे, और उस जमाने में खुद पे खुद दोस्तों साहबा इकराम किस तरह इस्लाम के तरफ मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ खींचे चले आते थे। तो उन्होंने साहबजादे के तमाचे मारे और वापस ले जाने पर इसरार किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सलाहनामा मर्तबा भी नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की, मगर उन्होंने उस बात पर इसरार किया। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वो लोग जिद पर थे, ना माना। अबू जंदल रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद भी की कि मैं मुसलमान होकर आया और कितनी मुसीबतें उठा चुका, अब वापस क्या जा रहा हूँ। उस वक्त मुसलमानों के दिल पर जो गुजर रही होगी अल्लाह ही को मालूम है, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर वापस हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया कि अनकरीब हक ताला शाना तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकालेंगे। सलाहनामा मुकम्मल हो जाने के बाद एक दूसरे साहबी अबू बसीर रदी अल्लाह ताला अन्हु भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वर पहुँचे। कुफ़ार ने उनको वापस बुलाने के लिए 2 आदमी भेजे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बु वादा वापस फरमा दिया। अबू बसीर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज भी की
کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہو کر آیا ہوں، آپ پھر مجھے کفار کے پنجے میں بھیجتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی صبر کرنے کو ارشاد فرمایا کہ انشاءاللہ ان قریب تمہارے واسطے راستے کھلے گا۔ یہ صحابی ان دونوں کافروں کے ساتھ واپس ہوئے۔ راستے میں ان میں سے ایک سے کہنے لگے کہ یار تیری یہ تلوار تو بڑی نفیس، بہت مضبوط، بہت خوبصورت ہے، معلوم ہوتی ہے شیخی باز آدمی، یعنی کہ جو شیخ باز آدمی ہوتا ہے، جو شیخی جھاڑتا رہتا ہے، ذرا سی بات میں پھول ہی جاتا ہے، یعنی کہ اس کو تکبر آ جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، وہ نیام سے نکال کر کہنے لگا کہ ہاں میں نے بہت سے لوگوں پر اس کا تجربہ کیا ہے، کہہ کر تلوار ان کے حوالے کر دی۔ انہوں نے اسی پر اس کا تجربہ کیا اور کیا دوسرا ساتھی یہ دیکھ کر کہ ایک کو تو نپٹا دیا، اب میرے نمبر بھی ہے، بھاگا ہوا مدینہ آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرا ساتھی مر چکا ہے، حضرت بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو قتل کر دیا، تو مر چکا ہے، اب میرا نمبر۔ اس کے بعد ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنا وعدہ پورا فرما چکے ہیں کہ مجھے واپس کر دیا اور مجھ سے کوئی عہد ان لوگوں کا نہیں ہے جس کی ذمہ داری ہو، وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اس لیے میں نے یہ کیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اس کا معین و مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھ گئے کہ اب بھی اگر کوئی میری طلب میں آئے گا تو واپس کر دیا جائے گا، اسی لیے وہ وہاں سے چل کر سمندر کے کنارے ایک جگہ آ پڑے۔ مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، جن کا قصہ پہلے گزرا، چھپ کر وہیں پہنچ گئے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، یہ سمجھ لو بات، ایمان کے جو پکے ہوتے ہیں نا، وہ ہٹتے نہیں پیچھے، جن پہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ پیار محبت آ گئی۔ تو میرے دوستو، جب وہ بھی وہاں پہنچ گئے، اسی طرح جو شخص مسلمان ہوتا وہ ان کے ساتھ جا ملتا، یعنی کہ اسی ویران جنگل میں، اسی سمندر کنارے، یا جنگل سمجھ لو یا ریگستان سمجھ لو، تو وہیں چلا جاتا ہے اور وہیں رہ جاتا ہے۔ چند روز میں ایک مختصر سی جماعت، یعنی کہ ایک لشکر ہو گئی جنگل میں، جہاں نہ کھانے کا کوئی انتظام، نہ وہاں باغات اور آبادیاں، اس لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے، مگر جن ظالموں کے ظلم سے پریشان ہو کر یہ لوگ بھاگتے تھے، ان کا ناطقہ بند کر دیا۔ جو قافلہ ادھر کو جاتا اس سے مقابلہ کرتے اور لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عاجزی اور منت کر کے اللہ کا اور رشتہ داری کا واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ اس بے سری جماعت کو آپ اپنے پاس بلا لیں کہ یہ معاہدہ میں تو داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھلے۔ تو لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اجازت نامہ جب ان حضرات کے پاس پہنچا ہے تو ابو بصیر رضی اللہ تعالی مرج الموت میں گرفتار تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا والا، یعنی کہ جو ان کے ساتھ پیغام لکھا تھا، تو ہاتھ میں تھا کہ اسی حالت میں انتقال فرما گئے۔ تو میرے پیارے ناظرین، کیا موت آئی ہوگی کہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ہاتھ میں اور موت آ۔ تو میرے پیارے ناظرین، آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، بشر کے دین بھی سچا ہو،
تو بڑی طاقت اس کو نہیں ہٹا سکتی، اور مسلمان کو مدد کا تو اللہ کا وعدہ ہے، بشرط کہ وہ مسلمان ہو۔ تو میرے پیارے دوستو، حاصل اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملا کہ استقامت کامیابی کے لیے ضروری ہے۔ میرے پیارے ناظرینوں، اگر استقامت نہ ہو تو انسان بہت جلد حالات کا شکار ہو کر اپنے ایمان سے محروم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ ہمیں بھی چاہیے کہ زندگی کے ہر موڑ پر اپنے ایمان پر استقامت سے ڈٹے رہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس واقعے سے سبق حاصل کر کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ تو میرے پیارے دوستو، اپنے ایمان کو بہتر بناؤ، اللہ تعالی ہمیں سیدھے راہ